السلام علیکم دوستو، میں ملک خلیل، تسرے دے پے یوٹیوب تے فیس بک. او دوستو، اج تو کو سب فورڈ منٹو دا وزٹ کر پے پے فورڈ منٹو اناری دا. تے تسا دیکھ سکدے ہو ایتھے دے مناظر، ماشاءاللہ کتنا خوبصورت تے پیارا نظارہ ہے. تے مزید تو کو ویڈیو دکھنے، تے مزید تو کو پہاڑی دا ویو کروینے اناری دا وی. تے چلدے ہیں ویڈیو دی طرف. اے اسیں سارا بھتری جا ملک سبحان خان سی، یہ دی نال نال آیا تے اج تھاں میں اندا پیاں تے میں کہ جول چاچو اج ویورز کو سان آ رہی دا ویو ہی کروین دے، تے چلو گھومی پھری ہو یوں سوں. تے ماشاءاللہ تے بہوں ہی تیز ہوا چل دی کھڑی ہے، بہوں ہی پیارا مناظر ہن. تے تسا دیکھ سکدے ہو ٹی وی سکرین دے اوتے، ماشاءاللہ بہوں ہی زبردست تے ٹھڈی ہوا چل دی کھڑی ہے. منے سو ڈی جی خان تے بہوں زیادہ گرمی ہے اتھا، ماشاءاللہ بہوں ہی پیارا موسم بنیا کھڑے وے دے دے پے، ماشاءاللہ ویو ہی بہوں پیارا اتھا دا. جل دے تو کو سفر مٹو سیر کروین دے، اے تو کو سا اناری دا ویو کروین دے مکمل. سیاد ماشاءاللہ بہوں ہی بنیا گرمی وجہ دا. جلو چاچو تو کو سا سفر دی ویڈیو دکھنے ہیں مزید اگو جل کے. یہ سارے کوائل کا بائک دو ہے سر کے لاؤ ریویورز کے لیے ریویو کراؤ. مزید ویڈیو اچھی لگے تو لائک کمنٹ شیئر اپنے دوست ضرور کرے. سو پورا فیڈ بیک ضرور دیتا ہے کہ ویڈیو تو پسند آئی ہے کیا نہیں آئی. ساده نیست تو سر جان را فکر نمی‌کنه. جی، این دو بلوکاری داره. یه ناری برای سیتی داره که ماشاءاللہ بہت زیادہ خوبصورت پہاڑ ہے سر سب کا اتنا ہونا چاہیے بڑا تقریباً دو نشان بڑی سردی کا موسم آ رہا ہے زیادہ گرمی ہے شدید اتنا سردی لگ گئی بندے ٹھنڈا لگ رہا ہے. رستے بس خراب ہے پر جلدی رستے خراب تھے کیونکہ پہاڑ ہے تو ذرا نا پتھر وغیرہ ڈھانن جن وجہ رستے تھوڑے خراب تھے بہت جلدی یہ وجہ کر آمان لے تھوڑی تکلیف تو تھی نہیں تھا اناری والے پاس، لیکن جلے اناری تو وہیں کھڑے تھے بندے کو ساری ٹینشن ختم کر دی ہے کیونکہ اناری تو بہت زیادہ ہی پیارا موسم بند ہے. یہ ہوں بس اسے تھوڑی دیر پہنچنے والے تو دکھے سوں تو اپنا بھی دل خوش تھی اس اناری کو دیکھ کے. تھوڑا موسم جا رہا ہے نا یہ میں لگتی ہے بادل تلے بتے ہوتا ہے بولے بہت زیادہ مزہ آتا ہے خوشگوار موسم ہے تھا بہت زیادہ. ان شاء اللہ بس یہ تھوڑی دیر پہنچنے والے تو تھوڑا اناری کا ویو کر رہے سو مکمل ان شاء اللہ وہ بھی دلکش ویڈیو تھی بنا لی ہے بے در ہو ویڈیو تو سان اور سارے پاس کچھ ہو کچھ ہو وہ تلے کا کام تھی نا روڈ وغیرہ تھا روڈ چنگے والے بن بھی گئے تو ماشاء اللہ بہت سارا ترقی تھی بہت سارا چولہا ہی پائے یہ چیز بھی چھوٹ گیا جلدی خراب ہو جاتا ہے پتھر علاقہ ہے نا پتھر وغیرہ ڈھانے روڈ دے اوپر روڈ پیچھے ٹوٹ رہے
تفتيش. صارت بتقول ما شاء الله. إيدي شابر من كيزري بختي ولا في هار سال بنامي بيا. هار سال في مي بعد بلا روت أمير كنا بيا. إيدي ما شاء الله كاري كاران. سال يرمي من الدنيا. Thank you.
ਕਈ ਥਦੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੀ ਮੌਸਮ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰਾ ਮੌਸਮ ਬਣਿਆ ਖੜੇ ਵੇ ਤੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹਵਾ ਵੀ ਚਲਦੀ ਖੜੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਠੰਡੀ ਠੰਡੀ ਹਵਾ ਚਲਦੀ ਖੜੀ ਹੈ ਇਹੀ ਵੈਸੇ ਅਨਾਰੀ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਤਰੀਨ ਜਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਫੋਰਟ ਮਿੰਟੋ ਦੀ